أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے واللہ واسع علیم اللہ بہت وسعت رکھنے والا ہے اور بہت علم والا ہے۔ عزیزان گرامی قرآن مجید کی بعض معرکہ آرا آیات میں سے اب ایک آیت آ رہی ہے، اس کو ذرا دھیان سے سنیں۔ فرمایا یؤتی الحکمت من یشاء، اللہ جس کو چاہتا ہے دانش مندی عطا فرماتا ہے، حکمت عطا فرماتا ہے۔ ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، جس کو حکمت دانش مندی عطا ہو گئی اس کو خیر کثیر عطا ہو گیا۔ وما یذکر الا اولو الالباب، اور اصل نصیحت وہ لوگ حاصل کرتے ہیں جو حکمت والے ہوتے ہیں، دانائی والے ہوتے ہیں، سمجھ بوجھ والے ہوتے ہیں۔ عزیزان گرامی قرآن مجید میں دین میں جو درجہ حکمت کا ہے، بصیرت کا، دانائی کا، سمجھ بوجھ کا ہے، وہ درجہ نفلی عبادت کا نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک عالم کا مقام جو ہے وہ عابد اور زاہد کے مقابلے میں ہزار گنا زیادہ ہے۔ فرمایا الفقیہ الواحد اشد علی الشیطان من الف عابد، ہزار عابد کے مقابلے میں ایک فقیہ جو ہے شیطان پہ زیادہ بھاری ہوتا ہے۔ اس کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں، دیکھیں کہ وبا پھوٹی ہوئی ہو تو ایک ڈاکٹر جو بیچارہ خود مریل سا ہو وہ لوگوں کا علاج کر لے گا، اس کے مقابلے میں ایک باڈی بلڈر جو ہے جو خود توانا بہت صحت مند ہے وہ اپنے تک ہی ہے بیچارہ، کسی دوسرے کا بھیجہ پھوٹ پڑا ہے تو وہ باڈی بلڈر بیچارہ دوسروں کا علاج نہیں کر سکے گا۔ ٹھیک ہے اس کو ہیضہ نہیں ہے، لیکن ایک ڈاکٹر جو بیچارہ مریل سا ہے، کمزور سا ہے، اور ہو سکتا ہے خود وہ بھی بیچارہ ہیضے کا شکار ہو رہا ہو، ہیضے کے مریضوں کو علاج کرتے کرتے خود اس کو بھی کئی بیماریاں لگ گئی ہوئیں، بیماروں کا علاج، لیکن اصل کام وہی آئے گا، وہی علاج کرے گا۔ اس لیے یہ جو علم ہے، حکمت ہے، دانش مندی ہے، قرآن مجید اس کی بہت اہمیت بیان کرتا ہے۔ میں نے سورہ بقرہ کے شروع میں عرض کیا تھا کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جو مقابلہ رچایا انسانوں کا اور فرشتوں کا، بیچارے یہی کہہ رہے تھے نا کہ ہم تو بہت تسبیح اور حمد بیان کرنے والے ہیں، ہم تو تیری تقدیس بیان کرتے ہیں، ہر دم عبادت کرتے ہیں، یہ انسان جو ہے یہ تو خون خرابہ کرے گا، یہ بنیاد پرست ہے، یہ دہشت گرد ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے صرف ایک مقابلہ جو کرایا وہ علم کے میدان کا مقابلہ، علم آدم الاسماء کلہ، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے علم کی کچھ چیز عطا کر دی، انسان کو بھی علم اشیاء کی حقیقت کا، ان کے ناموں کا علم عطا کیا، فرشتے ہار گئے، انسان اس میں جیت گیا، علم و حکمت کی صلاحیت انسان کو زیادہ حاصل تھی۔ تو خون خرابہ کرنے والے ہونے کے باوجود، دہشت گرد ہونے کے باوجود، فرشتوں جیسی تسبیح، تحمید، تقدیس نہ کر سکنے کے باوجود خلافت انسان کو دے دی ہے۔ اس لیے کہ خلافت کی بنیاد علم و حکمت ہے، خلافت کی بنیاد نفلی عبادت نہیں ہے، یہ بات یاد رکھیے گا۔ یہاں پہ یہی فرمایا گیا کہ خیر کثیر ہے یہ حکمت۔ اور دیکھیے ہر نبی
اور ہر رسول کی بعثت کے مقاصد میں جو ایک بنیادی مقصد ہے وہ تعلیم حکمت ہے. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. نبی کے چار کام ہیں. اللہ کی آیات ان کو پڑھ کے سناتا ہے لوگوں کو, ان کا تزکیہ کرتا ہے, ان کو کتاب کی تعلیم دیتا ہے, اور آخر میں فرمایا ان کو حکمت کی تعلیم دیتا ہے, دانائی کی تعلیم, کہ ایک دانا انسان کی زندگی کیسے گزاری جاتی ہے یہ تعلیم دیتا ہے. اور عزیزان گرامی, اس میں ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ یہ علم, یہ حکمت, یہ سائنس, یہ سب مومن کی میراث ہیں. سائنس کیا ہے؟ فطرت کا مطالعہ ہے. اور دین کیا ہے؟ اسلام کیا ہے؟ دین فطرت ہے, فطرت کے مطابق زندگی گزارنے کا طریقہ, اس کو دین کہتے ہیں. تو جو جو آپ کو فطرت کا علم زیادہ حاصل ہوتا چلا جائے گا, اسی حساب سے آپ دین کے زیادہ قریب آتے چلے جائیں گے, دین پہ زیادہ عمل کرتے. آپ دیکھیں نا کہ تین چار صدیاں گزر گئی, 17ویں 17ویں صدی 18ویں 19ویں صدی, اور ہم پچھتے رہے. 20ویں صدی میں کیا ہو گیا بھائی؟ یہ 20ویں صدی جو ہے اس میں یکلخت اسلام جو ہے پھیلنے لگ گیا. کیوں 20ویں صدی میں یکلخت 55 اسلامی حکومتیں, اسلامی ملک وجود میں آ گئے؟ کیوں؟ اور یہ 21ویں صدی, اس کو ہم اسلام کی صدی کہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ سائنس ترقی کر رہی ہے, علم پھیل رہا ہے. جتنا جتنا علم, حکمت, سائنس پھیلے گی, اسلام از خود آتا چلا جائے گا, اس کا کوئی راستہ نہیں روک سکے گا. اور بھائی اسلام تو سب سے زیادہ ان جگہوں میں پھیل رہا ہے جہاں کوئی مبلغ داخل نہیں ہو سکتا. سب سے زیادہ اسلام پتہ ہے کہاں پھیل رہا؟ امریکہ کے جیل خانوں میں سب سے زیادہ وہاں پھیل رہا ہے, اور پھیلا چلا جا رہا ہے, کوئی راستہ اس کا نہیں روک سکتا. اور امریکی حکومت خود یہ مانیٹر کر رہی ہے, اس بات کو دیکھ رہی ہے کہ ان کا جو قاتل, دہشت گرد, ڈاکو, چور جو اتنے سال جیل میں رہا, اب وہ مسلمان ہو کے وہ باہر نکلا ہے, تو 6-6 سال تک اس کا پیچھا کرتے ہیں, 6-6 مہینے تک, اور دیکھتے ہیں کہ یار یہ تو سب سے زیادہ قانون کا پابند شہری ہو گیا ہے, موسٹ لا ابائڈنگ سٹیزن. تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ یہ حکمت, یہ علم, یہ سائنس, یہ سب اسلام کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں. کہیں بھی سائنس کا اور دین کا ٹکراؤ نہیں ہے, ہمارے ہاں نہیں ہے, وہ اوروں کے ہاں ہوتا ہوگا. اور ہمارے ہاں سائنس کی ہر بات اللہ کے وجود کو اور اس کی قدرت کو, اس کی صفات کو اور ظاہر کرتی ہے, اور ظاہر کرتی ہے. وما انفقتم من نفقة او نذرتم من نذر فان اللہ يعلم. تم جو کچھ بھی خرچ کرتے ہو یا کوئی بھی نظر اللہ کے راستے میں مانتے ہو کہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں اللہ کے راستے میں اتنا کچھ, فلاں کچھ, فلاں باغ, فلاں زمین دے دوں گا, جو بھی تم ایسی نظر مان, اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے. وما للظالمین من انصار, اور ظالمین کی مدد کرنے والا تو کوئی نہیں ہوتا. ان تبدوا الصدقات فنعم ما هي وان تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. اگر تم صدقات دو اور کھلے ہاتھوں سے دو, لوگوں کو پتہ بھی چل جائے کہ تم نے یہ زمین کا ٹکڑا, یہ مکان, یہ فلاں چیز, یہ تم نے اللہ کے راستے میں وقف کر دیا, بات کھل گئی, کوئی حرج کی بات نہیں.
یہ بھی ٹھیک ہے، اس سے اوروں کو ترغیب ہوگی، اوروں کو پتہ چلے گا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہیے، کرنے والے ہیں. وَإِن تُخْفُوهَا أَوْ تُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، اور اگر تم یہ چھپا کے کرو اور فقراء کو دو، کسی کو پتہ نہ چلنے دو، یہ بھی ٹھیک ہے. وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ، اور جو جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے جاؤ گے اللہ تعالیٰ تمہاری برائیاں تم سے دور کرتے چلے جائیں گے، تمہارے گناہ معاف کرتے چلے. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، تم جو بھی کرتے ہو اللہ اسے خوب خبردار ہے. لَيْسَ عَلَيْكُمْ هُدَاهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يَشَاءُ، ان لوگوں کو ہدایت پہ لا کھڑا کرنا یہ آپ کی ذمہ داری نہیں. وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يَشَاءُ، اور اللہ جسے چاہتا ہے اسے ہدایت دے دیتا ہے. عزیزان گرامی، مجھے افسوس ہے کہ ان آیت کی تفسیر کرتے ہوئے ہندوستان کے ایک مفسر صاحب نے سارا زور یہ لگا دیا ہے کہ دوسروں کو ہدایت پلانا ہماری ذمہ داری نہیں ہے، تو وہ یہاں تک پہنچے ہیں کہ یہ تبلیغ، یہ دعوت، یہ جہاد، یہ میں کوئی بھی ہماری ذمہ داری نہیں. یہ غلط تفسیر ہے. لَيْسَ عَلَيْكُمْ عَلَيْكَ هُدَاهُمْ سے مراد یہ نہیں ہے کہ ان کو ہدایت پلانا تمہاری ذمہ داری نہیں، مطلب یہ ہے کہ ان کو ہدایت پلانے کے لیے تم جو کچھ کر سکتے ہو کرو، لیکن نتیجہ تمہارے بس میں نہیں ہے. انفرادی زندگی میں ہی نہیں بلکہ اجتماعی زندگی میں بھی تمہارا یہ فرض ہے کہ تم مجموعی طور پہ دین کو نافذ کرو. اللہ نے یہ اس لیے بھیجا ہے ہدایت کو اور دین حق کو، لِيُظْهِرَهُ، کہ اس کو وہ غالب کرے، نافذ کرے، اسے حاکم بنائے پورے نظام زندگی پہ. تو اس کو پورے نظام زندگی پہ نافذ کرنا، حاکم بنانا، اس کی اقامت پہ جد و جہد میں لگے رہنا، یہ ہماری ذمہ داری ہے. اب آگے یہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، نتیجہ یوں نکلتا ہے یا یوں نکلتا، یہ ہماری ذمہ داری نہیں. یہ مفہوم اس آیت کا کہ یہ نتیجے کا محکمہ ہمارے ذمہ نہیں ہے، لیکن دعوت دینا، تبلیغ کرنا، جہاں ضرورت پڑے جہاد کرنا، میدان جنگ میں آ جانا، قتال کرنا، لڑنا، مارنا، مر جانا، یہ ہماری ذمہ داری ہے. اب اس کے آگے نتائج جو بھی نکلتے ہیں وہ اللہ کے ذمہ ہیں. فرمایا وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يَشَاءُ، اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. جہاں اللہ چاہتا ہے اسلامی حکومت قائم کرتا ہے، جہاں اللہ چاہتا ہے دین کے نظام کو پوری طرح سے قائم اور نافذ کر دیتا ہے، یہ اس کا کام ہے. لیکن اس کام کے لیے جد و جہد کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے، اس کو پورا کر کے دکھا دینا یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے، لیکن اس کے لیے پوری پوری کوشش کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. وَمَا تُنفِقُ مِن خَيْرٍ فَلِأَنفُسِكُمْ، اور تو تم جو بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہو اس میں تمہاری اپنی بھلائی ہے، یہ کوئی تم اللہ پہ احسان نہیں کرتے ہو. وَمَا تُنفِقُونَ إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللَّهِ، اور دیکھو جو بھی تم خرچ کرو وہ ہمیشہ اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرو. وَمَا تُنفِقُوا مِن خَيْرٍ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ، اللہ اکبر. عزیزان گرامی، یہ اتنا بڑا وعدہ ہے کہ اس وعدہ کے آ جانے کے بعد انسان کو فقر سے کبھی نہیں ڈرنا چاہیے. فرمایا تم جو بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے اللہ تعالیٰ اسے فوراً پورا کر دیں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ مَا نَقَصَ مَالٌ مِّن صَدَقَةٍ، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے مال میں کبھی کمی نہیں آتی، اللہ تعالیٰ وہ کمی فوراً پوری کر دیتے ہیں، یہ اللہ کا وعدہ ہے. یہاں بہت واضح الفاظ ہے، مَا تُنفِقُوا مِن خَيْرٍ، تم خیر کے راستے میں جو بھی خرچ کرو گے يُوَفَّ إِلَيْكُمْ، تمہارے پورا پورا کر دیا جائے گا. وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ، اور تمہارا کوئی نقصان نہیں ہونے دیا جائے گا. اب آگے عزیزان گرامی ایک آیت ایسی آ رہی ہے کہ میں آج صرف اس کا ترجمہ کر دیتا ہوں،
شرح تو اس کے میں آئندہ موقع پہ کروں گا، لیکن یہ پھر معرکہ آرا آیات میں سے ہے. للفقراء الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الارض، یہاں بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا جو سب سے اہم راستہ، سب سے ضروری جو ہے وہ کیا ہے. فرمایا ان لوگوں پہ خرچ کرو، احصروا في سبيل الله، جو اللہ کے راستے میں گھیرے میں آ گئے. احصروا في سبيل الله، جو اللہ کے راستے میں ایسے مگن ہو گئے ہیں، اللہ کے کام میں یوں لگ گئے ہیں کہ انہیں دنیا یاد نہیں رہی. دین کی تبلیغ میں، دعوت میں، دین کے علمی تحقیق میں وہ اس قدر جذب ہو گئے ہیں کہ لا يستطيعون ضربا في الارض، کہ زمین میں تجارت کے لیے، زراعت کے لیے، ملازمت کے لیے بھاگ دوڑ کرنے کی انہیں کوئی فرصت نہیں ہے. اپنی ذات کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، پیسہ کمانے کے لیے، سفر کرنے کے لیے انہیں کوئی فرصت نہیں ہے. فرمایا ان لوگوں کا خاص خیال رکھنا. بات یہ ہے کہ ایک چیز ہم نے دیکھی اور بڑے بڑے علماء میں دیکھی، بہت بڑے بڑے علماء کو ہم نے دیکھا یہ کہتے ہوئے کہ یار اگر ہم تجارت میں ذرا سا بھی لگے تو پھر یہ تفسیر تو مکمل نہیں ہوگی. تفہیم القرآن چھپی، اور جب چھپی تو بہت مہنگی چھپی، کسی اور نے چھاپی. ہم نے مولانا سے شکایت کی کہ مولانا یہ آپ کیوں نہیں شائع کرتے، آپ خود ہی اس کو شائع کریں اور آپ خود ہی اس کی آگے مارکیٹنگ کریں. فرمانے لگے تو پھر لکھے گا کون، پھر میں لکھ نہیں سکوں گا، پھر صرف مارکیٹنگ کروں گا. تو عزیزان گرامی، ایک علماء کا طبقہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ ہر دم ان کا ذہن، ان کا دل دین کے کام میں اس قدر مشغول ہوتا ہے کہ وہ اپنے نان نفقے کا بھی انتظام نہیں کر سکتے. میں ان کا خیال کروں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.